नहमदुहु वनुसल्ली वनुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज रमज़ान 2025 का 5वां रोज़ा है। हम लोग शॉर्टेस्ट जन्ना कोर्स कर रहे हैं। इस कोर्स में सिर्फ एक चीज़ पर फोकस किया जा रहा है और वो है नमाज। हमारे माशरे में बरसों से जो नमाज़ें पढ़ी जा रही हैं वो सिर्फ उठी बैठी हैं, उनमें कोई रूह नहीं है। इसीलिए इस कोर्स में नमाज को इम्प्रूव करने का तरीक़ा बताया जा रहा है। इस कोर्स में 7 पॉइंट्स हैं, जिसमें से हमने नमाज के सही तसव्वुर पर बात की थी। इसके बाद नमाज के और सूरह फातिहा के बाद मिलाने वाली सूरह के माने को जानने और याद करने और क़िरात को बेहतर करने पर ज़ोर दिया गया था। इसके अलावा ये समझाया था कि जो कुछ भी अल्फाज नमाज में अदा करें वो दिल से निकलने चाहिए। और एक अहम पॉइंट भी इन नमाज इवन आफ्टर नमाज की अहमियत को उजागर किया गया था। और आज से हम इस कोर्स के सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट एक्वायर खुशू को शुरू कर रहे हैं। इस पॉइंट के 2 हिस्से हैं। पहला हिस्सा है निमोनिक फॉर खुशू और दूसरा हिस्सा है 1 रकत नमाज अल्लाह ताला के सहर में। नमाज में खुशू ऐसा मौजू है जिस पर आम तौर पर माशरे में ना ही इस पर कोई ज़ोर देता है और ना ही कोई इस मौजू पर बात करता है। और एक दूसरे से बात इसलिए नहीं करते हैं कि सबकी नमाज बग़ैर समझे हुए, बग़ैर तवज्जो के, गाफिल दिल के साथ होती है। यूँ समझ लें कि बस उठी बैठी है। इंशाअल्लाह इस कोर्स में हम इसको बहुत अच्छी तरह से समझेंगे ताकि दुनिया और आखिरत में कामयाब हो सकें। नमाज में खुशू के लिए कुछ चीज़ों का नमाज से पहले ख्याल करना है, कुछ का नमाज के दौरान और कुछ का नमाज के बाद। तो हमने पहले भी बता दिया है कि नमाज के बाद भी हमको नमाज में रहना है, यानी अल्लाह सुब्हाना व तआला को हमेशा याद रखना है। अब हम शुरू करते हैं वो बातें कि जिनका नमाज से पहले ख्याल रखना है। इसके लिए कुछ चीज़ें जो करने की हैं उनके हम निमोनिक बनाएंगे ताकि हमको आसानी से वो चीज़ें याद रहें और नमाज पढ़ने से पहले हमारी कैफियत बदले और हम नमाज के लिए सही तरीक़े से तैयारी कर सकें। अब हम शुरू करते हैं। नमाज में खुशू पैदा करने के लिए हमने निमोनिक बनाया है। पहले इस निमोनिक को याद कर लें और वो है बेस्ट सलाह एज हेड। बेस्ट सलाह एज हेड। इस निमोनिक को याद करने का आसान तरीक़ा भी बता देती हूँ ताकि निमोनिक आसानी से याद हो जाए। इसको याद करने के लिए आप ये सोचें कि आप अपने घर की हेड हैं और आपकी नमाज बेस्ट होनी चाहिए ताकि आपके घर में जितने लोग आपके अंडर में हैं वो सब आपकी नमाज देखकर अपनी नमाज को भी बेहतर करने की कोशिश करें। तो आप इस निमोनिक को याद करेंगी बेस्ट सलाह एज हेड। बेस्ट सलाह यानी आपकी नमाज सबसे बेहतर होनी चाहिए एज हेड, इस तरह से कि जैसे आप घर की बड़ी हैं, तो आपको ये आसानी हो जाएगी याद करने में। और फिर एक एक चीज़ को जब हम खोलेंगे तो फिर आपको ये निमोनिक नमाज से पहले याद करने से आपको वो सारी बातें याद आ जाएंगी जो इस निमोनिक के अंदर छुपी हुई हैं। और फिर जब हम इस निमोनिक के एक एक लेटर की वजाहत करेंगे तो आपको समझ आ जाएगी कि इसमें कितनी बातें छुपी हुई हैं जो हमें नमाज से पहले करनी हैं ताकि हमारी नमाज में खुशू पैदा हो सके। सबसे पहला लफ्ज़ है बेस्ट। तो सबसे पहले ये समझना बहुत ज़रूरी है कि नमाज से ज़्यादा दुनिया में और कोई भी चीज़ अच्छी नहीं है, यानी नमाज इस दुनिया की बेस्ट चीज़ है, सबसे अच्छी चीज़ है। तो जब आप नमाज के लिए जा रही हैं और जो कि आप दिन में 5 मरतबा जाती हैं, तो आप अपने आप से ये कहेंगी कि नमाज इज़ द बेस्ट।
اور دوسری ایک اور چیز کہ ہم یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ جب یہ ایک اچھی چیز ہے، یہ ایک بیسٹ چیز ہے، تو میں اس کو بیسٹ طریقے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے پیش کروں گی۔ ذہن میں ہونا چاہیے کہ یہ سب سے اچھی چیز کیوں ہے۔ تو ہم شروع میں بتا چکے ہیں کہ سب سے اچھی اس لیے ہے کہ اگر آپ کی نماز اچھی ہو گئی تو سمجھ لیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ وہ آپ کو اچھی پرسکون دنیاوی زندگی عطا فرمائیں گے، اور دوسرا جنت تو ملے گی ہی۔ تو اس سے بڑی کیا نعمت ہو سکتی ہے کہ اگر ہم صحیح سے نماز کو ادا کر لیں تو آخرت میں جو ابدی زندگی ہے وہاں تو مزے ملیں گے ہی، لیکن یہ دنیا جس کے لیے ہم ہر وقت پریشان رہتے ہیں اور ہمیں اکثر سکون نصیب نہیں ہوتا ہے، پریشان بہت رہتے ہیں، بیماریاں اور تکالیف بہت ہوتی ہیں، ان کے لیے بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ ہم اس نماز کی بدولت تم کو ایک اچھی پرسکون زندگی عطا کریں گے۔ یاد رکھیے گا کہ سکون زندگی کی سب سے بڑی نعمت ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے جڑے بغیر دلوں کو سکون نہیں مل سکتا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، جان لو اس بات کو، اپنے ذہن نشین کر لو اس بات کو کہ اللہ کے ذکر میں ہی دلوں کا سکون ہے، اور سب سے افضل ذکر نماز ہے۔ ہمارے دلوں میں سکون اتر جائے گا، لیکن یہ جب ہی ہوگا جب ہماری نماز صحیح ہوگی، جب ہماری نماز میں خشوع ہوگا، جب ہم غافل نہیں ہوں گے، جب ہم نماز کے دوران اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بارے میں ہی سوچ رہے ہوں گے۔ تو بس یہ ذہن نشین کر لیں کہ جب بھی ہم نماز کی طرف بڑھ رہے ہوں، جب بھی ہم نماز کے لیے تیاری کر رہے ہوں، تو ذہن میں سب سے پہلی چیز یہی ہونی چاہیے کہ نماز سب سے بیسٹ چیز ہے اور میں اسے بیسٹ طریقے سے ادا کروں گی۔ تو نیمونک کا پہلا ٹکڑا ہے بیسٹ صلاح۔ اب ہم اس کی وضاحت کرتے ہیں۔ بیسٹ تو ہو گیا سب سے اچھی، اور میں اس کو سب سے اچھے طریقے سے ادا کروں گی۔ اب ہم لیتے ہیں صلاح کو۔ اب صلاح کی اسپیلنگ دیکھتے ہیں، SALAH، صلاح۔ تو ایس سے ہو گیا سلولی، یعنی کہ نماز سب سے اچھی چیز ہے اور میں اسے بہت ہی آہستہ آہستہ سکون کے ساتھ ادا کروں گی۔ اور اس کے بعد ہے AL اور AH۔ A سے ہو گیا always، L سے ہو گیا lovingly، یعنی always lovingly، میں اس کو ہمیشہ بہت محبت کے ساتھ ادا کروں گی۔ اور اس کے بعد ہے AH۔ A سے ہو گیا always اور H سے ہو گیا happily، always happily، میں اس کو ہمیشہ خوشی خوشی ادا کروں گی۔ تو نیمونک کا ہم نے ایک ٹکڑا بیان کیا بیسٹ صلاح۔ اس کو اچھی طرح سے یاد کرنا ہے، اس کو ذہن میں رکھنا ہے۔ تو اب میں اس کو پھر دہرائے دیتی ہوں کہ بیسٹ صلاح کا مطلب ہے کہ ذہن میں رہے کہ نماز سب سے بیسٹ چیز ہے اور میں اسے بیسٹ طریقے سے ادا کروں گی۔ اور ایس سے ہو گیا سلولی، کہ میں نماز کو بہت آہستہ آہستہ، دھیمے دھیمے، سکون کے ساتھ ادا کروں گی۔ اور AL سے ہو گیا always lovingly، اور AH سے ہو گیا always happily۔ بیسٹ صلاح کا مطلب ہے نماز سب سے اچھی چیز ہے اور میں اس کو سب سے اچھے طریقے سے ادا کروں گی، آہستہ آہستہ، ہمیشہ محبت کے ساتھ اور ہمیشہ خوشی خوشی۔ نیمونک کے اس ٹکڑے کو یاد کرنا ہے، اور یاد کرنے کے بعد ذہن میں ہمیشہ رکھنا ہے کہ جب بھی نماز پڑھیں تو نماز سے پہلے ذہن میں یہ باتیں لانی ہیں کہ نماز سب سے اچھی چیز ہے اور میں اس کو سب سے اچھے طریقے سے ادا کروں گی، اور بہت سلو پڑھوں گی، ہمیشہ محبت سے پڑھوں گی، اور ہمیشہ خوشی خوشی پڑھوں گی۔ جیسے کہ ہم نے بات کی تھی کہ کاہلی سے نہیں، بے رغبتی سے نہیں، سستی سے نہیں، یہ نہیں کرنا ہے،
بلکہ بہت محبت اور بہت خوشی خوشی پڑھنی ہے۔ آج ہم نے نیمونک کے ایک ٹکڑے پر بات کی۔ نیمونک کے ابھی 2 ٹکڑے اور باقی ہیں، تو ان کو انشاءاللہ کل اور پرسوں میں مکمل کریں گے۔ تو بس آج یاد رکھنا ہے بیسٹ سلا، اور ویسے ہم نے بتایا کہ نیمونک کیا ہے، بیسٹ سلا ایز ہیڈ۔ آج ہم نے کیا بیسٹ سلا، اور انشاءاللہ آگے کے 2 ٹکڑے ہم آگے چل کر کرتے ہیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔